یدا ابی لہب و تب، جو قرآن شریف کے آخری سپارے میں چار آخری صورتوں میں پہلی صورت ہے، جس طرح آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے موذی دشمنوں پر دلالت کرتی ہے، ایسا ہی بطور اشارۃ النص اسلام کے مسیح موعود کے ایذا دہندہ دشمنوں پر اس کی دلالت ہے،